अस्सलाम वालेकुम। कानूनी टीवी चैनल के दोस्तों को मुनसिफ अवान एडवोकेट का सलाम हो। आज 5 मार्च है और हर रोज़ ही बड़ा अहम दिन होता है, लेकिन आज जुम्मतुल मुबारक है। आप सबको भी जुम्मा मुबारक हो। और आज हमारे स्टूडियो में हमारे मेहमान खुसूसी हैं सैयद मंजूर अली गिलानी साहब। सर, हम आपको वेलकम करते हैं। गिलानी साहब का आपको पता ही है, इस्तिकलाल पार्टी के चेयरमैन हैं और इनका अपना भी जो यूट्यूब चैनल है सियासी दरवेश टीवी, तो वो भी आप सब्सक्राइब भी करें और देखा भी करें। तो आज हम बड़े अहम मसले पे सर बात करने वाले हैं। जी जी। तो बात यह है कि कल का जो इमरान खान ने ड्रामा शोशा ये सारा छोड़ा है तकरीर करते हुए, उसने बड़ी काबिल इतराज़ तकरीरें की हैं, लेकिन हम इस वक्त जो बात करना चाह रहे हैं ना सर, जी वो ये है कि अपोजिशन वाले तो अदम एतमाद की बात कर रहे थे, तो इमरान खान एतमाद की बात कर रहे हैं। तो बात तो एक जैसी है ना सर, अदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस और कॉन्फिडेंशियल मोशन। तो ये जो इमरान खान ने किया है, ये सर उसको कोई दबाव है या ये किस हिसाब से उसने ये इसको अनाउंस किया है, ये जरा बताएं थोड़ा सा। अक्सर बात ये है कि जो 3 मार्च का इलेक्शन है उसमें कहने की तो एक सीट है, ठीक, इस्लामाबाद की जो पीडीएम जीती है, वहां से 2 सीटें थी, एक खवातीन की थी और एक दूसरी जनरल सीट थी। जनरल सीट पर जीत गए यूसुफ गिलानी, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान जी। पीपल्स पार्टी के बुनियादी तौर पर वो नुमाइंदे थे, लेकिन पीडीएम जो इत्तेहाद है उनकी हैसियत से उन्होंने इलेक्शन तमाम अपोजिशन ने उनको वोट डाले। तो मलिक साहब बात ये है कि ये एक सीट थी, मैं कहने को तो, लेकिन इस सीट पर बड़ा जोर लग रहा था। हाँ जी। और पीडीएम ने तो अपने सारे वोट डाले। हुक्मरान जमात के 16 अरकान जो हैं वो इधर उधर हो गए। 180 उनके लोग मौजूद थे, लेकिन 164 ने हुकूमती उम्मीदवार को वोट डाले। उसके बाद इन्होंने आपस में सोच विचार की, अपोजिशन ने कहा कि जी इमरान खान इस्तीफा दे दे और ये इस मुल्क में नए इलेक्शन होने चाहिए। एक तरह का दबाव हो गया। सारे कौमी असेंबली के मेंबर थे जी जी, जो वजीर आजम मुंतखब, और उन्होंने कहा कि उसी सीट पर तो हम जीत गए हैं। हाँ। जो खवातीन की सीट थी, बात ये कि खवातीन की सीट तो ज़ेरे बहस ही नहीं आ रही थी ये पूरे सिनेरियो में जी। सिर्फ यूसुफ गिलानी का और हफीज शेख का जो इलेक्शन था वो ज़ेरे बहस था। सही है। उसके लिए वजीर आजम ने खुद बड़ी तगदाव की, ये मेंबरान से मिले, लेकिन उनके 16 मेंबरान जो थे उन्होंने वोट नहीं डाला, मेंबरान कौमी असेंबली। अब इन्होंने कहा कि हम एतमाद का वोट हासिल करेंगे। ठीक है, प्राइम मिनिस्टर का हक है, वो एतमाद का वोट ले सकता है। प्रेसिडेंट उसको कह सकता है कि भाई आपकी पोजीशन कमजोर हो गई है तो आप एतमाद का वोट लें। अब ये है कि आइन का आर्टिकल 91(7) जो है उसके मुताबिक कल एतमाद का वोट प्राइम मिनिस्टर ने हासिल करना है। ठीक है। उसके लिए इनको कम से कम 172 वोट चाहिए, क्योंकि कौमी असेंबली के अरकान की जो कुल तादाद है वो 341 है, 341। तो वजीर आजम को 172 वोट चाहिए। सही। अब देखना ये है कि वो इसको किस तरह कर पाते हैं, क्योंकि यूसुफ गिलानी के मामले में तो जो नाकामी हुई वो हफीज शेख की नहीं है। हफीज शेख तो मैटर ही नहीं करता, सारे इमरान खान ही है वो तो इमरान खान, यूसुफ गिलानी वर्सेस इमरान खान था असल में। हाँ जी। तो वहां वो पहले हार चुके हैं। अब ये कल जो मामला है, अब इसको देखना है कि क्या करना चाहिए। पीडीएम जो है वो क्या है, मतलब अच्छा, इसमें सर एक सवाल मैं आम नाजरीन के लिए, क्योंकि वकला को तो हमें काफ़ी चीज़ें पता होती हैं, आपने सेक्शन का भी हवाला दे दिया 91 का आइन का, उसकी सब सेक्शन 7 का भी आपने दे दिया, लेकिन आम नाज़रीन को बताएं कि वहाँ पे हाल में अगर 200 बंदे मौजूद हैं और इमरान खान 101 वोट ले लेते हैं
تو کیا یہ کافی ہے یا ٹوٹل 342 میں کا ایوان کا گنا جائے گا یا حدود کا؟ 341 کے جو ہاؤس ہے اس کو ہاؤس کی میجورٹی لینی ہے. اگر فرض کریں کل اس کے کوئی لوگ غیر حاضر ہو جاتے ہیں, ہاں نہیں آتے, پی ٹی آئی کے ان کے اتحادی غائب ہو جاتے ہیں, تو اگر یہ 171 ووٹ بھی لے لیں, اپوزیشن کے ووٹ بھی توڑ لیں کچھ, اور ان کے 171 ووٹ بھی آ گئے, تو عدم جو تحریک اعتماد ہے اس میں وزیر اعظم کو ناکامی ہو جائے گی, اسی وقت کیبنٹ جو ہے وہ ڈیزالو ہو جائے گی. ہاں یہ ناظرین یہ بڑی اہم بات ہے. عام طور پہ جب قانون سازی ہوتی ہے تو اس میں اگر 100 بندے بیٹھے ہیں تو اس میں سے 51 اگر کہہ دیں تو قانون پاس ہو جاتا ہے. لیکن عدم اعتماد کا یہ مسئلہ نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ ٹوٹل جو ارکان ہیں 341 ہے یا 42 ہے میرے خیال ہے, 342 میں سے ہاں عمران خان کو 172 ووٹ لینے چاہیے. اگر ایک ووٹ بھی کم ہو گیا تو نہ عمران خان رہے گا, نہ عمران خان کے یہ فواد چودھری اور یہ وزیر رہیں گے. یہ ذہن میں رکھ لیں آپ, بالکل یہ بڑی اچھی سر آپ نے بات کی ہے. اب دوسرا میرا سر کوشچن آپ سے یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے, اپوزیشن وہ چونکہ یہ اچانک عمران خان نے کل اعلان کیا ہے اور کل وہ لے رہا ہے, تو ان کی کیا حکمت عملی ہو کہ وہ وہاں سے سارے غیر حاضر ہو جائے یا وہ حاضر ہوں؟ آپ ان کو کیا ایڈوائز کریں گے بطور سینئر؟ دیکھیں بات یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم کو اپنی پوری سٹرینتھ کے ساتھ وہاں ہونا چاہیے. جی ان کو بالکل وہاں جانا چاہیے, اور چونکہ کل وہاں ووٹنگ ہونی ہے, اس کا 2 طریقے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ اسپیکر یہ کہتا ہے کہ جو اس کے حق میں ہے وہ دائیں طرف ہو جائے اور بائیں طرف, اور دوسرے بائیں طرف ہو جائے. یہ ہوتا ہے طریقہ. یا دوسرا طریقہ ہوتا ہے ہاتھ کھڑے کریں اور کاؤنٹنگ ہو. یہ اسپیکر نے کرنا ہے, کل فیصلہ کیا کرتا ہے. ان کو چاہیے کہ یہ کھڑے ہو کر اس کے خلاف ووٹ ڈالیں. ریکارڈ میں آنی چاہیے بات کہ پی ڈی ایم کے اتنے اپوزیشن کے جو ارکان تھے انہوں نے وزیر اعظم کے خلاف ووٹ ڈالا ہے, بجائے اس کے کہ یہ بائی کاٹ کر کے گھر بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے, ہاں یہ ٹھیک ہے کہ جو عمران خان کا اتحاد ہے, حکومتی اتحاد, ان کے وہ ارکان جو عمران کو نہیں ڈالنا چاہتے وہ نہ آئے گھر سے. وہ 100 بہانے ہیں, میری گاڑی کا ٹائر پنچر ہو گیا, کرونا ہو گیا جی, اور میں تو جناب اب جا رہا ہوں ہاسپٹل جا رہا ہوں, میرے پیٹ میں خرابی ہے, میرے سر میں درد ہے, مجھے جناب کچھ نہ کچھ ہو گیا نا. یہ دیکھیں جی بڑی انٹرسٹنگ باتیں ہم آپ سے کر رہے ہیں. اچھا جو پیر صاحب نے باتیں بتائی ہیں نا کہ اپوزیشن حاضر ہو لیکن جو حکومتی ارکان ہے وہ بہانہ کر کے میکسیمم حاضر نہ ہو. اچھا میں تھوڑا سا ادھر اپنا ویو دے دوں سر. میں بالکل دیں جی. میرا اس میں یہ ویو ہے کہ نہ صرف یہ کہ اپوزیشن غیر حاضر ہو بلکہ حکومتی ارکان بھی غیر حاضر ہو, کیونکہ جو وہاں پہ آ جاتا ہے یہ ہے شو آف ہینڈ سے. یہ جو اعتماد کا ووٹ عمران خان لے رہے ہیں نا یہ سیکرٹ نہیں ہے, یہ شو آف ہینڈ ہے. جو وہاں پہ آ جاتا ہے اس کو تھوڑا کرنا پڑتا ہے. اس لیے جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ تو بالکل یہ ٹھیک فرما رہے ہیں, پیر صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو عمران کو ووٹ نہیں دینا چاہتے یا 16 وہ ووٹ ہیں اور بھی کچھ ہیں وہ نہ آئیں. لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہاں پہ مکمل جو ہے نا بائیکاٹ ہو, پی ڈی ایم والے بھی نہ آئیں, حکومتی ارکان کو بھی کہیں نہ اسی جانے نہ تسی جاؤ, بالکل سنجیاں ہو جان گلیاں دے وچ کلا مرزا یار پھرے عمران خان. میرا تو سر یہ موقف ہے کیونکہ یہ موقف اپنانا بڑا آسان ہے. ایک آدمی سامنے بیٹھا ہے تو وہ اس نے لازمی ہاتھ کھڑا کرنا ہے, سارے وزیر بھی بیٹھے ہیں, سارا کچھ ہوتے ہیں. آپ مکمل بائٹ کاٹ کریں, اپوزیشن والے بھی بائٹ کریں, اور جو عمران خان کو نہیں آنے چاہتے, جو پیر صاحب نے بتایا کہ اس کو 172 ووٹوں کی تعداد نہیں ملنی چاہیے, یہ اس طریقے سے ناکام کر سکتے ہیں. میرا یہ ویو ہے. آگے آپ بھی ہمیں فیڈ بیک دیں کہ اس کے اوپر جناب مکمل غیر حاضری ٹھیک ہے یا جو پیر صاحب کہہ رہے ہیں جی نہیں جی پی ڈی ایم کو حاضر ہونا چاہیے, کیونکہ وہاں تقریریں تو ہونی نہیں, کہ وہاں تو سیدھا ایک انہوں نے کہہ دینا ہے کہ جو عمران خان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں وہ ادھر ہو جائیں, جو مخالف ہیں وہ ادھر ہو جائیں. تو میں کہہ رہا ہوں مکمل غیر حاضری ہو جائے, مکمل.
آپ کا یہ ملک صاحب یہ خیال ہے، لیکن وہاں تقاریب بھی ہوں گی، کل آپ دیکھیں گے ہاں جی، وہاں کافی دینگا مشتی ہونی ہے، یہ پولیٹیکل شو ہے، اچھا اس میں اپوزیشن کو ہونا چاہیے، ہونا چاہیے، میری یہی رائے ہے۔ چلو ٹھیک یہ ہوں گے تو اپنا نقطہ نظر بیان کریں گے نا۔ ٹھیک ہے، اب آپ کو ہم جو بعد میں بتائیں گے کہ یہ تو ہے اعتماد کا ووٹ لینا، عدم اعتماد کیا ہے وہ بعد میں بتائیں گے اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو، بہت بہت شکریہ، تھینک یو، جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔